بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. دل کی بیماریاں, اس سلسلے کا ایک اور موضوع لے کر, ایک اور عنوان لے کر میں آپ کے سامنے موجود ہوں. آج ہم ایک ایسی بیماری کا تذکرہ کریں گے جس بیماری میں مبتلا کرنے کی شیطان ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ کوشش کرتا ہے. شیطان ہم میں سے ہر ایک کو اس بیماری کا شکار کرنے اور اس میں مبتلا کرنے کے درپائے رہتا ہے, ہر پل زور لگاتا ہے اور بہت سارے لوگوں کو متاثر کر لے جانے یا اس بیماری میں مبتلا کرنے میں وہ کامیاب بھی ہو جاتا ہے. یہ بیماری ہے جسے ہم وسوسہ کہتے ہیں, وسوسے کی بیماری. وسوسہ کا معنی کیا ہے؟ اس کا سیدھا اور سادہ معنی ہے دل میں خیال ڈال دینا. وسوسہ دل کے اندر خیال ڈال دینا, اور خاص طور پہ غلط خیال اگر ڈالے تو اس کو وسوسہ کہتے ہیں. حقیقت کے خلاف کوئی بات ڈالے تو اس کو وسوسہ کہتے ہیں. وسوسہ کیا ہے اور وسوسے کی حقیقت کیا ہے, اس سلسلے میں اہل علم نے بہت کچھ لکھا ہے. سب سے پہلے تو قرآن مجید میں اس کا ذکر آیا ہے. ابھی میں نے آپ کے سامنے سورہ ناس پڑھی. اس سورہ ناس کا سب سے بڑا پیغام, یا یوں کہیے کہ کل تفسیر ہی اصل میں اس وسوسے کے اطراف گھومتی ہے, یا شیطان کی طرف سے جو وسوسے ڈالے جاتے ہیں ان سے پناہ مانگنے والی بات اس میں کہی گئی. وسوسے کا ذکر احادیث میں آیا ہے اور اس سے متعلق تعلیمات احادیث میں آئی ہیں, اور وسوسے سے متعلق مختلف اہل علم نے اپنی اپنی کتابوں کے اندر تفصیلات بیان کی. امت مسلمہ کے جو معروف علماء گزرے ہیں ان میں سے ایک عالم دین ہے امام جوینی. انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے التبصرہ فی الوسوسہ. اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے کہ وسوسہ دو قسم کا اصل میں ہوتا ہے. وسوسے کی دو قسمیں ہوتی ہیں. ایک وسوسہ وہ ہے جس کا تعلق انسان کی عقل سے ہے, یعنی انسانی عقل میں خلل کے نتیجے میں آدمی وسوسے کا شکار ہوتا ہے. اور دوسرا وسوسہ جسے شریعت کی لا علمی کی وجہ سے شیطان آسانی کے ساتھ ہمارے دل میں ڈالنے میں کامیاب ہو جاتا ہے. ایک وہ وسوسہ ہے جس کا تعلق عقل میں نقص یا عقل میں کمی سے ہے, اور دوسرا وہ ہے جو شریعت اسلامیہ کے علم سے نابلد ہونے کے نتیجے میں انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے, اور شیطان کامیاب ہو جاتا ہے انسان کے دل میں وسوسہ ڈالنے میں. جہاں تک پہلی قسم کا وسوسہ ہے, اس پہلی قسم کے وسوسے کے تعلق سے اہل علم نے یہ بات کہی ہے کہ اگر کسی آدمی کو ایسے وسوسے کی بیماری کہ ایسے خیالات آتے ہیں, جیسے مثال کے طور پر اس نے کوئی کام کیا ہے لیکن پھر بھی اسے خیال آتا ہے کہ شاید میں نے نہیں کیا, ٹھیک سے نہیں کیا, یا کوئی کام اس نے نہیں کیا لیکن اس کو خیال آتا ہے بار بار کہ کہیں مجھ سے ہو تو نہیں گیا یہ کام, مجھ سے یہ کا غلطی ہو تو نہیں گئی ہے. یہ وسوسے جو دل میں آتے ہیں, حقیقت کے خلاف خیالات جو آدمی کے دل میں آتے ہیں, یعنی خود آدمی کو یقین ہے کہ میں نے نہیں کیا لیکن ساتھ میں دل میں یہ بھی خیال ہے کہیں میں نے کیا تو نہیں ہے, یہ بڑی خطرناک کیفیت ہوتی ہے, بڑی خطرناک کیفیت ہوتی ہے. اور اس کا علاج یہ ہے کہ کسی ڈاکٹر سے رابطہ کر کے اس آدمی کو اپنے دماغ کی اس حالت کی اصلاح کروانی چاہیے. ابن جوزی رحمتہ اللہ علیہ نے ایسے ہی ایک آدمی کا بڑا دلچسپ واقعہ نقل کیا ہے. اور واقعہ یہ ہے کہ ایک حنبلی عالم گزرے ابن عقیل, ابو الوفا ابن عقیل کے نام سے پہچانے جاتے ہیں, ان کے پاس ایک آدمی آیا اور اس آدمی نے آ کر کہا کہ میرے ساتھ یہ عجیب معاملہ ہے, ایک عجیب معاملہ میرے ساتھ ہے, اور وہ معاملہ یہ ہے
کہ مجھ سے جنابت ہو جاتی یعنی میں بڑی ناپاکی کا شکار ہوتا ہوں. اب پاکی حاصل کرنے کے لیے میں جاتا ہوں اور جا کر پانی میں ڈبکی لگاتا ہوں یعنی پوری طریقے سے ڈوب جاتا ہوں. آپ کو پتا ہے آدمی اگر اپنے اوپر پانی بہائے تو اس کا امکان رہتا ہے کہ کہیں کسی حصے کو پانی لگا کہ نہیں لگا, ایک آدمی کے دل میں خیال پیدا ہو سکتا ہے. لیکن یہ کہہ رہا ہے کہ میں جو ہے پانی میں جا کے سیدھے ڈوب جاتا ہوں, ڈبکی لگاتا ہوں اس لیے کہ پوری طریقے سے بھیگ جاؤں. اور کہتا ہے کہ میں ایک بار نہیں, دو دو بار نہیں, تین تین مرتبہ بھی ڈبکی لگا کے نکلتا ہوں, پھر بھی میرے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ میرا دل میرا جسم پوری طریقے سے بھیگا کہ نہیں بھیگا, میری جنابت میری ناپاکی ختم ہوئی کہ نہیں ہوئی, میرے دل میں یہ خیال پیدا ہوتا ہے. ابن جوزی نقل کرتے ہیں کہ ابن عقیل حنبلی نے اس آدمی سے کہا کہ تمہیں پاکی کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں, تم پر تو نماز ہی فرض نہیں ہے, تم پر تو نماز ہی نہیں ہے. وہ آدمی تعجب کرنے لگا کہ کیا معاملہ, وہ کیسے ہو سکتا ہے. کہا کہ تمہارا معاملہ یہ ہے کہ تم جو ہے وسوسے کے شکار ہو, اور وسوسہ بھی اس درجے کا کہ تمہارا شمار عام انسانوں میں نہیں, تم پاگل کو ہو, تم پاگل ہو, اور پاگل آدمی پر نماز جو ہے فرض نہیں ہے, پاگل آدمی پر نماز فرض نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رفع القلم عن ثلاث, تین قسم کے آدمیوں پر سے قلم اٹھا لیا گیا ہے, یعنی وہ شریعت کے مکلف نہیں رہ جاتے, وہ جو بھی کریں اللہ تعالیٰ کی نظر میں ان کے اوپر پکڑ نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے پاس. کیا ہے, کون ہے؟ کہا سویا ہوا آدمی جب تک بیدار نہ ہو جائے, چھوٹا بچہ جب تک بلوغت کو نہ پہنچ جائے, اور مجنون پاگل آدمی جب تک اسے افاقہ نہ ہو جائے, اس کے جنون سے اسے چھٹکارا نہ مل جائے, اس کے پاگل پن سے چھٹکارا نہ مل جائے. بتانے کا مقصد کیا ہے, ابن جوزی رحمت اللہ علیہ نے یہ نقل کر کے بتلایا ہے کہ کچھ لوگوں کا وسوسہ اس درجے کا ہوتا ہے کہ وہ جنون کے درجے کو پہنچ جاتے ہیں. اب ایک آدمی ایک بار نہیں, دو بار نہیں, تین تین مرتبہ پانی میں پوری طرح ڈبکی لگا کر نکلے, پھر بھی کہے پتہ نہیں میرے جسم کا کوئی حصہ اگر سوکھا رہ گیا ہو اور میری جنابت ابھی پوری طرح دور نہ ہوئی ہو, تو کہا یہ تو جو جنون کے درجے تک پہنچ گیا. کہا تم پر سرے سے نماز ہی فرض نہیں ہوتی ہے, تم مجنون ہو, مجنون پر شریعت اپنے احکام لاگو نہیں کرتی ہے. ناظرین کرام, یہ وسوسے کی پہلی قسم ہے جسے ہم اور آپ وہ وسوسہ کہتے ہیں جو انسانی عقل میں خلل کے نتیجے میں ہو سکتا ہے. ایسا وسوسہ اگر کسی کو ہے تو ڈاکٹروں سے رابطہ کرنا چاہیے. وسوسے کی دوسری قسم ہے جو شیطان انسان کے ساتھ جس کے ذریعے کھلواڑ کرتا ہے, شیطان انسان کے ساتھ جس کے ذریعے کھلواڑ کرتا ہے, اس کے ساتھ کھیلتا ہے, اس کے ساتھ جو ہے اپنے آپ کو جو ہے موقع پاتا ہے تو خوب مزہ لیتا ہے اس کے ساتھ. وہ کیسے, وہ یہ کرتا ہے کہ ایسے لوگ خاص طور پر جن کے پاس علم نہیں ہوتا, تدین ہوتا ہے, دینداری ہوتی ہے, علم نہیں ہوتا, ان کے اندر جو لا علمی ہے, ان کے اندر جو علم کی کمی ہے, اس کو استعمال کرتے ہوئے آدمی کے دل میں طرح طرح کے وسوسے ڈالتا ہے. مثال کے طور پر طہارت کے باب میں, پاکی صفائی کے میدان باب میں اس آدمی کے دل میں یہ شبہ ڈالتا ہے کہ پتہ نہیں تم نے تین مرتبہ کے بجائے دو مرتبہ تم نے ہاتھ دھلے ہیں تو تمہارا وضو ہوا کہ نہیں ہوا, یا پھر یہ کہتا ہے کہ پتہ نہیں تم نے دو مرتبہ دھلے ہیں کہ تین مرتبہ دھلے, اگر دو مرتبہ دھلے ہو تو تمہارا وضو ہوا کہ نہیں ہوا پتہ نہیں. اور خاص طور پہ استنجا کے معاملے میں بعض لوگوں کو شیطان ایسے خطرناک وسوسہ, اللہ حفاظت فرمائے, یہ استنجا اور استنجا کے بعد وضو کرنے کا معاملہ, اس میں وسوسہ شیطان کا بہت زیادہ آتا ہے, اور شیطان بہت سارے لوگوں کو گمراہ کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے, بہت سارے لوگوں کو گمراہ کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے شیطان. یہ وسوسہ کیا ہے, شیطان کیسے کامیاب ہوتا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شیطان کے اس مکر کو, شیطان کے اس شر کو بڑے واضح انداز میں بیان فرمایا. ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مسجد سے باہر بات کر رہے تھے, رات کا وقتہ اندھیرا تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پاکیزہ بیوی حضرت صفیہ سے محوِ گفتگو ہیں باہر, مسجد کے باہر, مسجد کے احاطے میں کہیے یا سامنے کہیے. اچانک دو انصاری لوگوں کا, انصاری نوجوانوں کا وہاں سے گزر ہوا, تو ان دونوں کے دونوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو ٹھٹک گئے, پھر اس کے بعد دیکھا اللہ کے نبی خاتون کے ساتھ کھڑے تو بڑی تیزی کے ساتھ قدم بڑھا کر نکلنے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کے اس طرز عمل کو دیکھ لیا تو ان دونوں کو آواز دی, واپس بلایا, کہا کہ آؤ, اور بلانے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انہا صفیہ, دیکھو یہ میں جس کے ساتھ کھڑا ہوں صفیہ ہے.
دونوں کے دونوں صحابہ پریشان ہو گئے, کہنے لگے سبحان اللہ, اللہ کے نبی, اللہ تعالیٰ پاک ہیں, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ایسی کسی اس میں مبتلا نہیں کرے گے, ہمارے دل و دماغ میں بھی وہ بات نہیں آ سکتی, نعوذ باللہ, کہ آپ کسی اجنبی عورت کے ساتھ ایسے کسی مقام پہ رہیں گے, نعوذ باللہ. انہوں نے کہا سبحان اللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ نہیں, بات یہ ہے کہ ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم, شیطان انسان کے خون کے ساتھ ساتھ دوڑتا ہے, شیطان انسان کے اندر اس کے خون کے ساتھ ساتھ دوڑتا رہتا ہے. مطلب یہ ہے کہ تم اچھے ہو اور میں بھی نیک ہوں, تم جانتے ہو تمہارا ایمان بھی مجھ پر ہے, یہ مجھے پتا ہے, لیکن شیطان بہرحال تمہارے پیچھے لگا ہے, تمہارے خون کے ساتھ ساتھ دوڑتا ہے. میں اسے بعید نہیں سمجھتا کہ شیطان تمہارے دل میں بھی کوئی وسوسہ ڈال دے, کوئی غلط خیال تمہارے دل میں ڈال دے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اس وسوسے کی خطرناکی یا نزاکت کا بیان ہے. ناظرین کرام اور خواتین اسلام, شیطان اس وسوسے کے ذریعے شیطان انسان سے کیا چاہتا ہے, آپ اس بات کو سمجھیں. یہ دراصل شیطان اس کے پیچھے اپنے کئی مقاصد حاصل کرنا چاہتا ہے. ایک تو یہ چاہتا ہے کہ آدمی اس وسوسے کی بیماری میں مبتلا ہو کر اپنی عبادتوں میں سکون اور اطمینان کی دولت سے محروم ہو جائے, اپنی زندگی میں سکون و اطمینان کی دولت سے محروم ہو جائے, ساری عبادت یا ساری زندگی اسی تشویش میں, اسی تردد میں, اسی خیال میں گزرتی رہے کہ پتہ نہیں میں نے صحیح کیا ہے کہ غلط ہوا ہے, پتہ نہیں میں نے جو کیا وہ میرا وضو صحیح ہوا کہ نہیں ہوا, وضو کر کے آ چکا ہے, نماز میں ہے, لیکن اس کے دماغ کو مشغول رکھے ہوئے ہے تیرا وضو ہوا کہ نہیں ہوا, تو نے دو مرتبہ دھلا تھا کہ تین مرتبہ دھلا تھا, تو نے ہاتھ تو دھلے لیکن اس کے بعد تو نے مسح کیا تھا کہ نہیں کیا تھا, تو نے مسح بھی کیا تھا, پیر دھلے لیکن تو نے جو ہے دونوں کے دونوں ہاتھ دھلے تھے کہ ایک ہاتھ. آدمی کے دل میں طرح طرح کے خیالات ڈالتا ہے. مقصد کیا ہے؟ وہ چاہتا یہ ہے کہ ایک بندے کی عبادت کو ضائع کر دے, ایک بندے کی عبادت سے اسے غافل کر دے, ایک بندے کی عبادت میں اسے ڈسٹرب کر دے, ایک بندے کو اپنی عبادت کے اندر خلل کا شکار کر لے, یا پھر عملی زندگی میں, روز مرہ کی زندگی میں اپنے گھر والوں سے, اپنے پڑوسیوں سے, یا اپنے ملنے ملانے والوں سے, اپنی بیوی سے, اپنے شوہر سے, اپنے بچوں سے, اپنے والدین کی طرف سے ایسے غلط خیالات کا شکار ہو جائے کہ جس کے نتیجے میں یہ تعلقات متاثر ہو جائیں. شیطان چاہتا ہے کہ فساد مچائے, یہ سب سے پہلا اس کا مقصد ہوتا ہے. دوسرا اس کا ایک مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ بندہ بسا اوقات ان وسوسوں سے اتنا پریشان ہوتا ہے کہ آدمی کہتا ہے کہ چلو میں وضو کروں گا ہی نہیں, وہ عبادت چھوڑ دیتا ہے, وہ نماز چھوڑ دیتا ہے. کیوں؟ کہتا میں جب بھی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہوں اتنے وسوسے آتے ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ میرا نماز پڑھنا نہیں پڑھنا دونوں برابر ہیں, چلو میں نماز پڑھوں گا ہی نہیں. وسوسوں کے ساتھ ایسی نماز پڑھنے سے تو اچھا ہے کہ میں نماز پڑھوں ہی نہیں, وسوسوں کے ساتھ وضو کرنے سے تو اچھا ہے کہ میں وضو کروں ہی نہیں. شیطان چاہتا یہ ہے کہ آدمی ان وسوسوں سے پریشان ہو کر عبادتوں سے دور ہو جائے, عبادتوں سے لا تعلقی اختیار کر لے, رفتہ رفتہ ایک ایک چیز چھوڑتا چلا جائے. یہ دوسرا مقصد ہے. اور تیسرا بڑا اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا ایک بڑا مقصد یہ بھی ہے کہ وہ انسان کو تکلیف دے کر, انسان کو پریشان کر کے اپنے لیے سکون اور اطمینان محسوس کرتا ہے. اس لیے کہ شیطان انسان کا دشمن ہے. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا, شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے, تم اسے اپنا دشمن سمجھو. وہ اپنی دشمنی نبھانے کے لیے انسان کو تکلیف میں ڈالنے کے بعد خوشی اور تسلی محسوس کرتا ہے. اور شیطان بسا اوقات یہ بھی چاہتا ہے کہ ان میں سے کوئی وسوسہ, کوئی غلط خیال کسی کے دل میں گھر کر جائے گا تو یہ غلط خیال اس کے لیے فتنہ بن جائے گا اور اس آدمی کو مرتد بھی ہونے پر مجبور کر دے گا, اس آدمی کو دین سے پھرنے پر بھی مجبور کر دے گا. وہ چاہتا یہ ہے کہ ایسا کوئی وسوسہ انسان کے دل میں گھر کر لے, جو وسوسہ, جو خیال, جو غلط خیال, جو حقیقت کے خلاف ہو, انسان کے دل میں گھر کرنے کے بعد اس کی دین و ایمان کی دولت کو مٹانے والا بن جائے. شیطان یہ چاہتا ہے. یہ اور ایسے ہی مقاصد شیطان کے ہوتے ہیں کہ وسوسے کے ذریعے وہ ان مقاصد کی تکمیل کرنا چاہتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات وضاحت کے ساتھ بیان فرمائی کہ شیطان جو ہے طرح طرح کے وسوسے ڈالتا ہے, طرح طرح کے وسوسے ڈالتا ہے. شیطان نمازوں میں وسوسے ڈالتا ہے, شیطان جو ہے آپ کے اپنے وضو میں وسوسے ڈالتا ہے, شیطان آپ کے اپنے دل میں طرح طرح کے مختلف حالات کے حساب سے وسوسے ڈالتا ہے. حضرت عثمان ابن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے
طائف میں امامت کرنے کے لیے وہاں کے ذمہ دار بنا کر بھیجے گئے تھے. حضرت عثمان ابن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ یہ معاملہ تھا کہ ان کے ساتھ شیطان طرح طرح سے کھلواڑ کرتا تھا, طرح طرح سے ان کو ستاتا تھا. انہوں نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عرض کیا کہ اللہ کے نبی, میری نماز میں شیطان بڑے وسوسے ڈالتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ادب سکھایا کہ وسوسے سے بچنے کے لیے تم اعوذ باللہ پڑھ لیا کرو, اعوذ باللہ تین مرتبہ اعوذ باللہ پڑھ لیا کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ ادب سکھایا. میں یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ شیطان جو وسوسے ڈالتا ہے ان وسوسوں کا تعلق نمازوں سے بھی ہوتا ہے, اور ان وسوسوں کا تعلق ایمان اور عقیدے سے بھی ہو سکتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ شیطان تم میں سے کسی ایک آدمی کے پاس آتا ہے اور آنے کے بعد وہ تم سے سوال کرتا ہے. اب یہ وسوسہ دل میں ڈال رہا ہے, دیکھیے کیسے وہ پوچھتا ہے, من خلقک, تمہیں کس نے پیدا کیا؟ آپ کہتے ہیں, آپ کہیں گے, اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ بندہ جواب دے گا اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. وہ پوچھے گا فلاں کو کس نے پیدا کیا؟ بندہ جواب دے گا اللہ ہی نے پیدا کیا. فلاں کو کس نے پیدا کیا؟ بندہ جواب دے گا اللہ تعالیٰ ہی نے پیدا کیا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ پھر شیطان یہ وسوسہ ڈالے گا کہ جب سب کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا, یعنی ہر کسی کو کوئی نہ کوئی پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے جس نے پیدا کیا سب کو, فمن خلق اللہ, شیطان یہ خیال تمہارے دل میں ڈالتا ہے تو پھر اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ سبحان اللہ, یہ شیطان کا وسوسہ, یہ شیطان کا وسوسہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ شیطان یہ کرے گا, اور جب ایسا کرے تو تم کیا کرو؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم یہ کہو, قل آمنت باللہ ورسولہ, تم کہو میں اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لاتا ہوں. آمنت باللہ, میں اللہ پر ایمان لاتا ہوں, کیا مطلب؟ میں اس کے جواب میں یہ کہوں کہ میں اللہ پر ایمان لاتا ہوں, اور اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان کی ہے کہ لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد, اللہ نے خبر دی ہے ہمیں کہ وہ نہ تو پیدا ہوا ہے نہ ہو کسی اور سے پیدا کیا گیا ہے. وہ اللہ تعالیٰ خالق ہے, اسے کسی نے پیدا نہیں کیا, اس نے سب کو پیدا کیا ہے, اور میں اس پر ایمان لانے والا ہوں. یعنی آدمی جو ہے اس وسوسے کو چھوڑ دے, اور چھوڑ کر آدمی اپنے ایمان کو دہرا لے, اپنے ایمان کو ایک طرح سے شیطان کے سامنے دہرا کر سنا دے کہ تم لاکھ وسوسے ڈالو, میرا ایمان وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے مجھے بتلایا ہے. جو بات میں آپ کے سامنے واضح کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ یہ وسوسوں کی دنیا لامحدود ہے. شیطان کسی بھی راستے سے موقع پاتا ہے, وہ آپ کے اندر داخل ہونے کی کوشش کرتا ہے اور آپ کے دل میں وسوسے ڈالنے کی کوشش کرتا ہے. آپ ان وسوسوں کے سلسلے میں اسلامی شریعت کے آداب اور اسلامی شریعت کی تعلیمات کو جان لے گی تو یہ وسوسہ آپ کی بیماری نہیں بن پائے گا. وسوسہ یا وسوسے کا آنا یہ ابتدان کوئی بیماری نہیں, لیکن آدمی اگر وسوسوں سے متاثر ہونے لگتا ہے تو پھر یہ اس کی بیماری بن جاتی ہے. وسوسے کے آنے پر, وسوسہ شیطان کی طرف سے ڈالے جانے پر انسان کا کوئی گناہ نہیں, انسان کی پکڑ نہیں ہوتی, لیکن وسوسے ڈالے جانے کے بعد اگر انسان اس وسوسے کو قبول کر لے اور شیطان کی تائید کرنے لگے, پھر آدمی یہاں سے گمراہ ہوتا ہے, یا پھر یہاں سے آدمی اس بیماری کا شکار ہو جاتا ہے. اسلامی شریعت اسی لیے مجھ کو اور آپ کو یہ بات سمجھاتی ہے کہ سب سے پہلے یہ بات تم جان لو, سب سے پہلے تم یہ بات جان لو کہ اگر تمہارے دل میں وسوسہ ڈالا جا رہا ہے, شیطان کی طرف سے وسوسہ ڈالا جا رہا ہے, تو وسوسہ ڈالے جانے پہ تم پریشان مت ہو. سب سے پہلے یہ بہت کامیاب اصول ہے کہ آپ وسوسے سے پریشان نہ ہوں. جہاں آپ پریشان ہوئے وہاں سے شیطان کامیاب ہونا شروع ہو گیا. کسی غلط خیال کا آپ کے دل میں آنا, دماغ میں آنا, کسی وسوسے کا آپ کے اندر پیدا ہونا, یہ اپنے آپ میں برا نہیں. بعض صحابہ تشریف لائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے کہ اللہ کے نبی, میرے دل میں ایسے خیالات آتے ہیں, یا ہم میں سے بعض لوگوں کے دلوں کے اندر ایسے خیالات آتے ہیں کہ ان خیالات کا زبان سے اظہار کرنے کے مقابلے میں جل کر کوئلہ ہو جانا پسند ہوتا ہے ہمیں. یعنی ایسے خیالات, اتنے خطرناک خیالات, اور غالباً یہی بات ہے جو اللہ کے نبی نے دوسری حدیث میں بیان کی کہ شیطان یہ سوال کھڑا کرتا ہے کہ اللہ کو کس نے پیدا کیا, یا ایسی کوئی خطرناک بات. انہوں نے کہا اللہ کے نبی, ایسے خیالات دماغ میں آتے ہیں, ایسی باتیں ہمارے دل میں ڈالی جاتی ہیں, یعنی شیطان کی طرف سے آتے ہیں وسوسے, کہ ان کے بارے میں زبان کھولنے سے بہتر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم جل کے کوئلہ بن جائے, ختم ہو جائے, یہ ہمیں ہلکا لگتا ہے, معمولی لگتا ہے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوقد وجدتموه ذاك صریح الایمان, کیا تم نے یہ کیفیت پائی ہے, یعنی شیطان جو ہے یہ تمہارے اندر وسوسے پیدا کرتا ہے, خطرناک قسم کی باتیں تمہارے دماغ میں ڈالتا ہے اور تمہارا دل اسے اتنا بڑا سمجھتا ہے, تو ایسا تمہارا دل کے اندر محسوس کرنا کہ یہ بہت ہی خطرناک معاملہ ہے. ذاک صریح الایمان, یہ عین ایمان کی بات ہے کہ تمہارا دل فوراً اس کی نکیر کرتا ہے. آج جو تم کہہ رہے ہو کہ اللہ کے نبی اسے اپنی زبان سے ادا کرنے میں ہمیں جو ہے بہت بڑا خطرہ محسوس ہوتا ہے, یہ تمہارے ایمان کی علامت ہے. ذاک صریح الایمان. اہل علم نے اس حدیث کی روشنی میں مسئلہ بیان فرمایا, کہا کہ اگر وسوسہ شیطان کی طرف سے انسان کے دل و دماغ میں ڈالا جاتا ہے اور انسان فوری طور پر اس کو رد کر دیتا ہے, ختم کر دیتا ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی پکڑ نہیں ہوتی, بلکہ یہ رد کرنا اس کے ایمان والے ہونے کی علامت ہے. اور آپ کو ایک بات بتاؤں, آدمی جتنی مرتبہ اس کو رد کرتا ہے, شیطان پلٹ کر دوبارہ حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے, آپ یقین رکھے ہر بار آپ کو اجر ملتا ہے, ہر بار شیطان ناکام و نامراد ہوتا ہے. آپ گھبرائیں نہیں, شیطان اگر 10 مرتبہ کوشش کر رہا ہے, 10 مرتبہ آپ نے رد کیا ہے, تو یہ آپ کے ایمان کی علامت ہے, نہ یہ کہ ایمان کی کمزوری کی. بس اوقات لوگ گھبرا جاتے ہیں, کہتے ہیں اتنی مرتبہ شیطان میرے ہی اندر وسوسے ڈال رہا ہے, تو آخر میں کیوں, کہیں میرے ایمان میں خلل تو نہیں. نہیں, وہ ایمان میں خلل ہے ہی نہیں, ایمان میں خلل ڈالنا چاہتا ہے. جس دن آپ وسوسوں سے گھبرا گئے, آپ نے شیطان کو کامیاب ہونے کا گویا موقع دے دیا. اس کے مقابلے میں اگر آپ جمے رہے, آپ نے اس کو پے در پے جواب دیا, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عین ایمان کی بات ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وسوسے کے علاج کے کئی طریقے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے. میں آپ کے سامنے اختصار کے ساتھ اس مجلس کے اختتام میں ان راستوں کو گنا دوں گا, ان راستوں کو دوہرا دینا مناسب سمجھتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طریقہ یہ بتایا کہ آدمی اعوذ باللہ پڑھے, یا دوسری روایت میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یہ الفاظ آئے کہ آدمی اعوذ باللہ پڑھے یا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لے, وسوسے کا ایک علاج ہے. یعنی اے اللہ تعالیٰ, میں شیطان مردود کے اس وسوسے سے تیری پناہ میں آتا ہوں. ایک علاج کہ اعوذ باللہ یا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم آدمی پڑھ لے, ایک یہ علاج ہے. دوسرا علاج یہ ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس کا ذکر میں نے ابھی کچھ دیر پہلے کیا آپ کے سامنے, کہ آدمی کہے آمنت باللہ و رسولہ, یا آمنت باللہ, کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ پر اس کے رسولوں پہ ایمان لاتا ہوں. یعنی شیطانی وسوسوں کا جواب یہ ہے کہ آدمی آمنت باللہ کہے, آمنت باللہ و رسولہ کہے, آدمی اپنے ایمان کا اعلان کرے, یہ شیطانی وسوسوں کا جواب ہے. یہ دوسرا طریقہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ کو اور آپ کو سکھلایا ہے. تیسرا طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا, وہ یہ کہ جب کبھی شیطان خاص طور پر اللہ تعالیٰ سے متعلق کوئی وسوسہ ڈالے, تو وسوسے کا ایک علاج یہ بھی ہے کہ آدمی سورہ اخلاص, یعنی قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد, یہ سورت پڑھ لے. اور خاص طور پہ اگر اس کا معنی آدمی سمجھتا ہو اور اس کے معنی کو سمجھ کر پڑھے, تو شیطان کی طرف سے اللہ تعالیٰ سے متعلق جو وسوسہ انسان کے دل میں ڈالا جاتا ہے, اس کا بڑا زبردست جواب اس کے اندر دیا گیا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وسوسے کے علاج کے طور پر ایک ادب یہ بھی سکھایا ہے کہ ولینتہی, وہ اعوذ باللہ پڑھے اور رک جائے. رک جائے کا مطلب یہ ہے کہ شیطان اسے سوال جواب سوال جواب سوال جواب کی شکل میں بتدریج اسے اپنی طرف کھینچ کر لے جانا چاہتا ہے, اپنے ٹریک پر چلانا چاہتا ہے, اپنے راستے پر اسے چلانا چاہتا ہے, یہاں تک کہ ایسے مقام پہ لے جا کے چھوڑ دے جہاں آپ وسوسوں میں گھر جائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ولینتہی, وہیں کے وہیں رک جائے, شیطان کا جواب نہ دے. شیطان کا جواب نہ دے کا مطلب کیا ہے کہ شیطان نے جو آپ کے سامنے ایک خیال پیدا کیا, آپ اس میں دلچسپی نہ دکھائیں. وہ جواب خیال ڈال رہا ہے, آپ اس کا جواب دے رہے ہیں. وہ پھر خیال ڈال رہا ہے, آپ جواب دینے میں آپ اپنی دلچسپی دکھا رہے ہیں. نہیں, آپ کوشش کریں کہ اس کو وہیں ختم کر دیں. ولینتہی, مزید اس راہ میں سوچنے سے رک جائیں, اپنے آپ کو روک لیں. اور یہ ذرا مشکل ہوتا ہے, یہ ذرا مشکل ہوتا ہے, لیکن اگر کوئی آدمی یہ کرنے میں کامیاب ہو جائے, اس سے زیادہ کارگر, اس سے زیادہ کامیاب علاج کوئی نہیں ہو سکتا. اور آخری ایک اور علاج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, وہ یہ, خاص طور پر نماز وغیرہ میں آدمی ہو اور آدمی
وسوسے محسوس کرتا ہے نماز کے اندر تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا کہ آدمی اپنے بائیں طرف تھوڑا سا ایسے سر جھکا کر تین مرتبہ ہلکے سے تھوک لے تھوک ہے جس میں ہلکی سی تھوک کی چھینٹ رہے لیتفل عن یسارہ ثلاثا. یہ کچھ آداب ہیں کہ جن کے اپنانے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وسوسے کے خاتمے کی خوشخبری دی ہے یا وسوسے کا علاج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں بیان فرمایا. ناظرین کرام, دل کی بیماریوں میں سے وسوسہ ایک خطرناک بیماری ہے. اگر ہم اور آپ اپنی ایمان کی حفاظت, اپنی عبادتوں کی حفاظت اور اپنے ذہنی سکون کی حفاظت چاہتے ہیں, اپنے آپ کو اس وسوسے کا شکار ہونے سے بچائیں, شیطان کے مکر سے بچائیں, اس کے اپنے آپ کے لیے کوشش کریں. اگر ہم یہ کریں گے ہمارا دین و ایمان محفوظ, ہماری عبادتیں محفوظ ہو جائیں گی. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.